बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, नवाज शरीफ ने अब जंग का फैसला किया है। न सिर्फ उन्होंने जंग का फैसला किया है, उन्होंने ऐलान जंग कर भी दिया है। मरियम नवाज बार बार कह रही हैं कि अब कोई समझौता नहीं होगा। नवाज शरीफ साहब पैगामात भेज रहे हैं कि अब कोई समझौता नहीं होगा। कोयटा के जलसे पर सबकी नजरें हैं कि कोयटा के जलसे में नवाज शरीफ का जो खिताब होगा वो इंतहाई अहम होगा, क्योंकि कराची जलसे में उन्होंने खिताब नहीं किया था। गुजरावाला जलसे के बाद नवाज शरीफ से लंदन में राब्ता किया गया था। एक आला शख्सियत ने उन्हें कॉल की, पैगाम दिया और उन्हें कहा कि आप ठंडे हो जाइए, मामलात को हम संभाल रहे हैं। लेकिन नवाज शरीफ ने उन्हें पैगाम दिया कि आपने हमें धोखा दिया है। नवाज शरीफ ने कैटेगोरिकल कहा कि आपने हमें धोखा दिया है, हमसे जो मामलात, जो वादे तय हुए थे उन पर अमल नहीं किया गया। इसकी पूरी डिटेल मैं आपके सामने रखूंगा, तफसीलात आपको बताऊंगा। फिर इमरान खान ने अब क्यों ये इरादा किया है कि वो लंदन जाएंगे और वहां से वो नवाज शरीफ को लेकर आएंगे, क्यों इमरान खान इतने बेताब और बेचैन हुए हैं, वो क्या हो रहा है बिहाइंड द सीन, वो सारी बातें आपके साथ रखेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे देखिए सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसको क्लिक कर दीजिए। बेल आइकन का बटन है, उसको क्लिक कर दीजिए। फेसबुक पे अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो हमारे जो पेज है उसको फॉलो कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और इस वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर कर लीजिए। तो दोस्तों, हुआ ये है कि नवाज शरीफ को 16 अक्टूबर को गुजरावाला में जो उन्होंने तकरीर की थी, जिसने एक भौचाल ले आया था, उन्होंने जनरल बाजवा का डायरेक्ट नाम लिया था और उन्होंने गुस्से में, तहश में, जोश में नवाज शरीफ साहब ने जनरल बाजवा पर पूरे जो मुल्की हालात हैं, इलेक्शन जिस तरह मामलात हुए 2018 के, उन्होंने आर्मी चीफ पर नाम लेकर जिम्मेदारी डाली थी और आखिर में उन्होंने आईएसआई चीफ जनरल फैज का नाम लिया था कि वो भी इसके जिम्मेदार हैं। जब नवाज शरीफ साहब ने ये तकरीर की, उसके अगले ही दिन जब इमरान खान साहब ने ये जवाब दिया, तो इसी दरमियान नवाज शरीफ साहब से आला शख्सियत के नुमाइंदे ने, जो एस्टेब्लिशमेंट की आला शख्सियत है, उनके नुमाइंदे ने राब्ता किया। नवाज शरीफ साहब से कहा गया कि इन हालात में, जो अभी मुल्की हालात हैं, चाहे भारत के साथ हो, सिक्योरिटी मामलात हो, इंटरनेशनल फ्रंट पे हो, इन हालात में आप तहम्मुल कीजिए, आप ठंडे हो जाइए, हम मामलात को हल करेंगे। जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको हल किया जाएगा। लेकिन नवाज शरीफ ने एक जवाब दिया उस फोन कॉल में कि आपने हमारे साथ धोखा किया है, हमारे साथ मुलाकातें जो हुई थी, जो वादे हुए थे, उन पर अमल नहीं हुआ, लिहाजा अब की बार आप पर भरोसा नहीं किया जा सकता। नवाज शरीफ के इस पैगाम के बाद एक मरतबा फिर जो मुक्तदर हल्के थे उन्होंने गौर व फिक्र की, वो थोड़े तिलमिलाए, वो थोड़े बैकफुट पे गए, उन पर दबाव आया, क्योंकि नवाज शरीफ साहब वजीर आजम रह चुके हैं, वो सारे मामलात बेहतर तरीके से जानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ क्या मामलात कैसे होते हैं। और नवाज शरीफ साहब जो जनरल बाजवा की एक्सटेंशन थी उसके भी खिलाफ थे, क्योंकि उन्होंने जनरल राहील शरीफ को भी एक्सटेंशन नहीं दी थी। उसूली तौर पर नवाज शरीफ साहब जनरल बाजवा को एक्सटेंशन नहीं देना चाहते थे, लेकिन वहां से पैगामात ये आए कि आपके साथ मामलात को हल किया जाएगा, आपके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा। लेकिन नवाज शरीफ साहब को लगा कि उनके साथ धोखा हुआ है, उनके साथ जो वादे हुए थे वो पूरे नहीं हुए। लिहाजा अब नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया है कि अब जो भी मामलात होंगे वो अवाम के साथ तय किए जाएंगे, एक अवाम का एक दबाव है जो डाला जाएगा। अहम बात यह है, जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात थे, मुलाकातें थी, उन पर नवाज शरीफ साहब ने पाबंदी लगा दी थी। अगर आपको याद हो, मोहम्मद जुबैर की मुलाकात हुई थी जनरल बाजवा से, 2 मुलाकातें हुई थी सितंबर और अगस्त में, जिसके बाद वो तकरीबन 7 घंटे तक ये मुलाकातें जारी रही थी, जिसके बाद DGI-SPR सामने आए थे और उन्होंने कहा था कि इन मुलाकातों में जो जुबैर साहब थे, अब वो नवाज शरीफ और मरियम नवाज के नुमाइंदे हैं, तर्जुमान हैं, उन्होंने जनरल बाजवा से मुलाकातें की थी और इन मुलाकातों में DGI-SPR ने बताया था कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ के केसेस के मामला डिस्कस हुए थे। उनमें जो जुबैर साहब थे उन्होंने डिस्कस किए थे जो मामलात एहतसाब अदालतों में चल रहे थे, जिस तरह की नैब गिरफ्तारियां कर रहा था, वो सारे मामलात मोहम्मद जुबैर ने जनरल बाजवा के साथ डिस्कस किए थे। लेकिन उस मुलाकात को जब लीक किया गया, उसकी डिटेल्स को लीक किया गया और बाकायदा DGI-SPR सामने आए और उन्होंने एक बयान दिया टीवी इंटरव्यू में, तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने लंदन में ये फील किया, ये महसूस किया कि उन्हें धोखा दिया गया है। वो मुलाकातें जो जुबैर साहब ने की थी उनको गलत
رنگ دیا گیا ہے, غلط معنی دیے گئے ہیں اور کوشش کی گئی ہے کہ اپوزیشن اور مسلم لیگ نون کے بارے میں یہ تاثر کریٹ کیا جائے, یہ تاثر دیا جائے کہ یہ لوگ بند کمروں میں ڈیل مانگتے ہیں, اپنے اوپر ہلکا ہاتھ مانگتے ہیں اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کے کیس حل ہو جائیں یا این آر او مل جائے. لیکن اس ملاقات کے بعد نواز شریف صاحب نے پابندی لگا دی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سیکیورٹی معاملات پر بھی جب بھی کوئی اگر میٹنگ ہوگی, کوئی ملاقات ہوگی تو نواز شریف کو اعتماد میں لیا جائے گا. اب خبر یہ ہے, معاملہ یہ ہے کہ اب ایک خفیہ ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف کی اور مسلم لیگ نون کے کچھ رہنماؤں کی, جس میں رانا تنویر, احسن اقبال اور خواجہ آصف صاحب ہیں. انہوں نے ایک ملاقات کی ہے. یہ ملاقات جو گجراوالا میں تقریر تھی اس کے بعد ہوئی, اور اس ملاقات کے بعد شہزاد اکبر صاحب نے بھی کہا تھا کہ شہباز شریف صاحب کچھ خفیہ ملاقاتیں کر رہے ہیں. شہزاد اکبر کا انہی ملاقاتوں کے بارے میں اشارہ تھا, اور یہ جو ملاقاتیں ہوئی تھیں رانا تنویر کی, خواجہ آصف کی اور احسن اقبال کی, باقاعدہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور منشا سے ہوئی تھیں. سلیمان شہباز جو شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے ہیں وہ لندن میں ہیں, انہوں نے رابطہ کیا تھا اسٹیبلشمنٹ کی اہم ترین شخصیت سے, اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم معاملات کو کول ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں, معاملات کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہیں, لہٰذا شہباز شریف صاحب سے ملاقات کروائی جائے, احسن اقبال, رانا تنویر اور خواجہ آصف کی, تاکہ معاملات کو حل کیا جا سکے. ان تینوں رہنماؤں نے, خواجہ آصف, رانا تنویر اور احسن اقبال نے نواز شریف صاحب کو کانفیڈنس میں لیا, اور نواز شریف صاحب کو بتایا گیا کہ وہ شہباز شریف کی طبیعت اور کیسز کے بارے میں ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. نواز شریف کو اس بارے میں نہیں بتایا گیا تھا کہ اس پوری ملاقات کے سلسلے میں اسٹیبلشمنٹ کی منشا اور مرضی بھی شامل ہے, اور سلیمان شہباز نے یہ رابطہ کروایا ہے. اب نواز شریف صاحب کو اس بارے میں معلوم ہوا ہے اور انہیں یہ علم ہوا ہے کہ ان کی مرضی کے بغیر, ان کو اعتماد میں لیے بغیر یہ خفیہ ملاقات کی گئی تھی, جس کے بارے میں حکومت, پی ٹی آئی کی حکومت اور شہزاد اکبر صاحب بھی پریس کانفرنس میں بتا چکے تھے کہ کوئی خفیہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو رابطے ہیں نون لیگ کے وہ اب بھی جا رہے ہیں, بات چیت اب بھی جاری ہے, اور جو مقتدر حلقے ہیں وہ پیغام دے رہے ہیں نون لیگ کو کہ معاملات کو ٹھنڈا کیا جائے, کول ڈاؤن کیا جائے, نواز شریف کو کول ڈاؤن کیا جائے. لیکن نواز شریف صاحب کسی طور بھی, مریم نواز کسی طور بھی بیک فٹ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہے. نواز شریف کے غصے کی ایک وجہ جو مریم نواز کا دروازہ توڑ کر وہاں پر کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا گیا تھا, اس واقعے کے بعد بھی کراچی میں جو ہوا اس پر بھی نواز شریف صاحب بہت غصے میں تھے. نواز شریف صاحب نے ایسے ٹویٹس کیے جن سے واضح ہوتا تھا کہ نواز شریف صاحب اب آڑے ہاتھوں لینا چاہتے ہیں مقتدر حلقوں کو, اسٹیبلشمنٹ کو, اور وہ آنے والے دنوں میں جو خطاب کریں گے, جو تقریریں کریں گے, اس میں براہ راست جو اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ مقتدر جو شخصیات ہیں انہیں وہ ٹارگٹ کریں گے, ان پر سنگین الزامات لگائیں گے. لہٰذا گراؤنڈ پہ جو اب صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ حکومت اور مقتدر حلقوں کی یہ کوشش ہے کہ نواز شریف کو باہر سے لایا جائے اور یہاں پہ جیل میں رکھ دیا جائے, تاکہ نواز شریف صاحب وہ تقریریں اور وہ بیانات جاری نہ کر سکیں. اگر نواز شریف صاحب کو واپس لانے کے معاملات طے پا جاتے ہیں اور حکومت کو یہ لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس لے آیا جائے گا, تو اس سے پہلے ہی مریم نواز کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. لیکن اب عمران خان صاحب نے, وزیر اعظم عمران خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ خود برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن سے رابطہ کریں گے, اور اگر انہیں جانا پڑا, برطانیہ خود جانا پڑا عمران خان کو, تو وہ نواز شریف کو واپس لانے کے لیے جائیں گے. لیکن اہم بات یہ ہے یہاں پر کہ قانونی طور پہ یہ ممکن نہیں ہے. نواز شریف صاحب, پہلے بھی میں نے کہہ چکا ہوں کہ وہ حکومت کی مرضی سے گئے تھے برطانیہ, اور اب آئیں گے وہ اپنی مرضی سے. اس کے علاوہ اہم بات یہ ہے کہ وہاں کی جو انٹیریئر منسٹر ہیں, سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں, انہیں ایک خط لکھا گیا ہے شہزاد اکبر کی جانب سے, اور کہا گیا ہے, وہاں کی پریتی پٹیل ان کا نام ہے, انہیں خط لکھا گیا اور کہا گیا کہ نواز شریف کو واپس بھیجا جائے, ان کو ڈیپورٹ کیا جائے. اہم بات یہ ہے یہاں پہ ایکسٹریڈیشن کے حوالے سے بات نہیں کی جا رہی, کیونکہ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان, انہیں ڈیپورٹ کرنے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے. لیکن جو ڈیپورٹ کرنے کے قوانین ہیں برطانیہ میں وہ بھی بہت سخت ہیں, اس لیے نواز شریف بہت جلد تو آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے پاکستان واپس. لیکن حکومت
کوشش کر رہی ہے اور بیانات دے رہی ہے کہ 15 جنوری تک نواز شریف کو واپس لے آیا جائے گا۔ اس حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب 15 جنوری سے پہلے پاکستان آ جائیں گے؟ حکومت یہ جو دعویٰ کر رہی ہے، عمران خان دعویٰ کر رہے ہیں، حکومت کے وزیر دعویٰ کر رہے ہیں کہ نواز شریف کو واپس لائیں گے، کیا یہ ممکن ہو سکے گا؟ کیونکہ قانونی طور پہ دیکھا جائے تو یہ خارج از امکان نظر آتا ہے، اس کے کوئی امکانات نظر نہیں آتے۔ آپ کے اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں کہ نواز شریف آگے کیا اعلان کر سکتے ہیں، کیا بات کر سکتے ہیں، اور یہ جو مقتدر حلقے اور عمران خان کیوں اتنے گھبرائے ہوئے ہیں؟ اس حوالے سے اپنی رائے دیجیے، اپنا کامنٹ کیجیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اگر فیس بک پہ یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو اور لائک کر دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔